السلام علیکم، یہ میں دکھا رہی ہوں سکہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت کے دور میں استعمال ہوتا تھا۔ تو ایک طرف اس کا لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ، دوسری طرف لکھا ہوا ہے محمد رسول اللہ۔ یہ اس وقت کا سکہ ہے اور یہ سونے کا ہے، مطلب گولڈ کوائن ہے۔ تو اس کو آپ دیکھیں، یہ اس وقت کا ہے۔ اس کو لائک کریں، شیئر کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔